علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو کچن وت انشرہ. آج میں آپ کو بنانا سکھا رہی ہوں گجریلا، کیونکہ سردیوں کا موسم چل رہا ہے. اس میں گاجریں آئی ہوئی ہیں جو کہ بہت ہی مزے کی ہوتی ہیں، ان سے آپ ریسیپیز بنائیں، بہت ہی اچھی ریسیپیز بنائیں گی. اگر نئے آئے ہیں میرے چینل پہ تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی ممبرس کے ساتھ. بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں. فیس بک پیج کو بھی فالو کریں، جس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. اب میں بتاتی ہوں میں نے کیا کیا انگریڈینٹس لیے ہیں گجریلا بنانے کے لیے. سب سے پہلے یہ 1 لیٹر دودھ لیا ہے، 2 ٹیبل اسپون ثابت دانا لیا تھا، اس کو سب پانی میں بھگو لیا، 1/2 کپ چینی، 1 کپ چاول پیس لیا اس کو پانی کے ساتھ، 1 کپ گاجر، بہت ہی اچھی گاجر آئی ہوئی ہے اس لیے ہم نے گاجر کو شیڈڈ کرا ہے، بہت ہی لال اور مزیدار گاجر ہے، اس سے ضرور آپ گجریلا بنائیے گا. بادام لیے، پستہ اور کاجو لیے ہیں، یا آپ اپنی ریکوائرمنٹ کے حساب سے لے سکتے ہیں. جو دودھ لیا تھا اس کو ابلنے کے لیے چڑھا دیا ہے، اس کو سب سے پہلے بوائل کریں گے، اس سے پہلے اس میں کچھ نہیں ڈالیں گے. جب یہ ہو جائے گا بوائل تو آپ کو بتائیں گے کہ آپ گجریلا اس میں کیسے. دودھ بوائل ہو گیا ہے، اب اس کا چولہا کر دیں گے سلو اور اس میں ڈالیں گے چینی. چینی آپ اپنے مٹھاس کے حساب سے بھی ڈال سکتے ہیں، جتنی آپ کو چاہیے ہو چینی آپ اتنی بھی لے سکتے ہیں، اس میں کمیاں زیادہ ہو سکتی ہے. اب اس کو کریں گے مکس، گرم دودھ ہے تو اس میں چینی جلدی سے مکس ہو جائے گی. اب اس میں ڈالیں گے ثابت دانا، پانی سمیٹ ڈالیں گے اس کو. 1/2 گھنٹہ پہلے ثابت دانا کو بھگو لیا تھا، پھولنے کے لیے یہ پھول چکا ہے، اب اس میں ڈالیں گے ثابت دانا. ثابت دانے سے گجریلا میں بہت ہی اچھا ٹیسٹ آئے گا. ثابت دانا ویسے بھی ہڈیوں کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، یہ طاقت دیتا ہے، اور دودھ گاڑھا کرنے کے لیے ہمیں کسی اور چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس میں ہم ثابت دانا جو ڈالا ہے اس سے دودھ آسانی سے گاڑھا ہو جائے گا، جو کہ ہمیں دودھ چاہیے جس کوانٹیٹی میں. اب اس کو تقریباً پکائیں گے 10 سے 15 منٹ کے لیے تاکہ یہ پک جائے. اس پہ مستقل چمچہ چلاتے رہیں گے. 10 سے 15 منٹ ہو گئے دودھ کو پکتے ہوئے. اب اس میں ڈالیں گے چاول پیس لیا تھا، جس کو پانی کے ساتھ بھگو لیا تھا پہلے اور پھر پیس لیا تھا. اب اس میں ڈالیں گے گاجر اور اس کو پکائیں گے اچھے طریقے سے. اب اس کو چھوڑ دیں گے ہلکی آنچ پہ 15 سے 20 منٹ کے لیے تاکہ دودھ گاڑھا ہو جائے ثابت دانے سے جو ہم نے ڈالا تھا اس میں، اور اچھے طریقے سے پک جائے گا. یہ چاول ڈالا ہے وہ بھی اس کو مدد کرے گا دودھ کو گاڑھا ہونے میں، اور گاجر اس لیے ڈال دی کہ گاجر گل جائے اچھے طریقے سے اور گاجر کا اس میں کلر آ جائے، جس سے یہ بہت اچھا لگے گا دکھنے. 15 سے 20 منٹ ہو گیا، چاول اور ثابت دانے سے دودھ گاڑھا ہو گیا، گاجر نے اپنا کلر چھوڑ دیا، گاجر گل چکی ہے. بہت ہی مزے کا گجریلا ریڈی ہے. اب دکھائیں گے آپ کو گجریلا ڈش آؤٹ کر کے. گجریلا کو ڈش آؤٹ کر دیا. اب اس کو اچھا دکھانے کے لیے ہم اس پہ لگا رہے ہیں چاندی کا ورک، اس سے یہ دکھنے میں بہت اچھا لگے گا. اور اس پہ ڈالیں گے بادام، پستہ، کاجو. اور یہ ریڈی ہو گیا ہے گجریلا. اس کو گھر پہ ضرور ٹرائی کیجیے گا، سردیوں میں بہت شوق سے کھایا جاتا ہے، سردیوں کی خاص سویٹ ڈش ہے، بہت مزے کی بنتی ہے. اور کمنٹ کر کے بتائے گا کہ آپ نے گھر پہ بنائی تو کیسی بنی. اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.